السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو ڈراما سیریل جلن کی نئی پرومو نشر کر دی گئی ہیں جس میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ مینو حیران ہو رہی ہیں کہ جس بہن کو اس نے اتنے لاڈ دیے آج اسی بہن نے ایک ناگن کی طرح اس کے گھر کو ڈس لیا ہے اس کے سہاگ کو جاننے کی کوشش کی ہیں اور اس میں کامیاب بھی ہو چکی ہیں دوستو آپ دیکھنے والے ہیں کہ مینو کے ہاں بچے کی پیدائش کے بعد اسوند اس کا پوچھنے تک نہیں آیا بلکہ وہ تو نشا کے ساتھ بزی ہوتا ہے اس کے ساتھ خوش گپیوں میں اور خوشگوار ماحول میں کھانے کھا رہا ہوتا ہے اور بس اس سے ہی اپنے پیار و محبت کا اظہار کر رہا ہوتا ہے نشا بھی اس کے ساتھ بہت خوش ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میں ساری کشتیاں جلا کر آئے ہوں اب میرے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہیں بچا دوستو آپ دیکھیں گے کہ مینو بہت زیادہ پریشان ہیں کیونکہ وہ اپنے شوہر کو اپنی بہن کے لیے نہیں چھوڑ سکتی اور وہ یہ بات اپنی امی سے کہتی ہیں اور یہ بات کہتی ہیں کہ امی میں اسوند کو نہیں چھوڑ سکتی نشا نے ہمیشہ میری چیزوں پہ قبضہ کرنا چاہا لیکن میں اسے اتنی آسانی سے معاف نہیں کروں گی دوستو آپ دیکھیں گے کہ نشا اسوند کے پاس آتی ہیں اس سے شادی کی بات کرتی ہیں بہت زیادہ غصے میں ہوتی ہیں اسی دوران جب وہ دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے کھڑے ہوتے ہیں اسوند کی بہن آ جاتی ہیں نشا کو اسوند کے کمرے میں دیکھتی ہیں تو حیران رہ جاتی ہیں وہ دونوں اتنے نزدیک کھڑے ہوتے ہیں یہ بات دیکھ کر ہی اسے اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہاں پہ کیا ہو رہا تھا